اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربی شرح لی صدری ویسر لی امری۔ بچوں آج ہم نے سائنس کا ورک جو ہے وہ بک سے کرنا ہے، سب بچے سائنس کی بک اوپن کریں، پیج 4646 پہ لیسن کا نیم ہے فاسٹر اینڈ سلور، اس کا آج ہم جو لاسٹ پیراگراف ہے اس کی ریڈنگ کریں گے۔ سب بچے پیج نمبر 4747 اوپن کریں، پیج نمبر 4747 پہ ہے ایس ایل او ڈبلیو آئی این جنگ سلوئنگ ڈی او ڈبلیو این ڈون سلوئنگ ڈاؤن، ڈیٹ مینشن کریں 2 لیکچر 6 ایل ڈبل او کے لک اے ٹی ایٹ ٹی ایچ ای دا آر اے سی آئی این جنگ ریسنگ سی آر کار آئی این ان ٹی ایچ ای دا پی آئی سی ٹی یو آر ای پکچر بی ای ایل او ڈبلیو بلو لک ایٹ دا ریسنگ کار ان دا پکچر بلو، تصویر میں آپ کو ریسنگ کار جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ آئی ٹی اٹ ایچ ایس ہیز آ وی ای آر وائی ویری پی او ڈبلیو ای آر پاور ایف یو ایل فل پاور فل ای این جی آئی این ای انجن ٹی ایچ اے ٹی دیٹ سی این کین پی یو ایس ایچ پش ٹی ایچ ای دا سی آر کار وی ای آر وائی ویری ایف ایس ٹی فاسٹ، اٹ ہیز آ ویری پاور فل انجن دیٹ کین پش دا کار ویری فاسٹ، یہ ایک پاور فل انجن طاقت والا انجن رکھتی ہے جو کار کو پش کرتا ہے جس سے کار تیز ہوتی ہے۔ ٹی ایچ ای دا ایف ای ایف اے ایس ٹی ای آر فاسٹر ٹی ایچ ای دا سی آر کار جی او ایس گوز دا فاسٹر دا کار گوز، اور کار جو ہے وہ تیز جاتی ہے۔ ٹی ایچ ای دا ایل او این جی آر لانگر آئی ٹی اٹ ٹی اے کے ای ایس ٹیکس ٹی او ٹو ایس ٹی او پی اسٹاپ دا لانگر اٹ ٹیکس ٹو اسٹاپ، رکے بغیر جو ہے وہ زیادہ دور جاتی ہے۔ ٹی ایچ اے ٹی دیٹ آئی ایس از دیٹ از ڈبلیو ایچ وائی ڈبلیو ایچ وائی وائی آئی ٹی اٹ آئی ایس از آئی ایم پی او آر ٹی اے این ٹی امپورٹنٹ ایف آر فار ڈی آر آئی وی ای آر ایس ڈرائیورس ٹی او ٹو جی او گو ایس ایل او ڈبلیو ایل وائی سلولی آئی این ان پی ایل اے سی ایس پلیسز دیٹ از وائی اٹ از امپورٹنٹ فار ڈرائیورس، اس لیے ڈرائیورس کے لیے یہ اہم ہے ٹو گو سلولی ان پلیسز، ان جگہ پہ آہستہ سے چلیں۔ ڈبلیو ایچ ای آر ای ویئر پی ای او پی ایل ای پیپل ایم اے وائی مے بی ای بی سی آر او ڈبلیو ایس آئی این جنگ کراسنگ ٹی ایچ ای دا آر او اے ڈی روڈ ویئر پیپل مے بی کراسنگ دا روڈ، جہاں لوگ جو ہیں وہ روڈ کراس کر رہے ہوتے ہیں۔ لک ایٹ دا ریسنگ کار ان دا پکچر بلو، اٹ ہیز آ ویری پاورفل انجن دیٹ کین پش دا کار ویری فاسٹ، دا فاسٹر دا کار گوز دا لانگر اٹ ٹیکس ٹو اسٹاپ، دیٹ از وائی اٹ از امپورٹنٹ فار ڈرائیورس ٹو گو سلولی ان پلیسز ویئر پیپل مے بی کراسنگ دا روڈ۔ ادھر مارک لگائیں، یہ ریڈنگ ہے، یہ آپ نے یاد کرنی ہے، یاد کر کے اپنے ماما کو سنانی ہے، اس کے بعد سب بچے اپنا سائنس کا فولڈر اوپن کریں۔ آج ہم کوسچن 2 کریں گے، کوسچن 2 ہے ہاؤ از دا انجن آف ریسنگ کار، ریسنگ کار کا جو انجن ہے وہ کیسا ہوتا ہے؟ آنسر ہے اٹ ہیز آ ویری پاورفل انجن، اٹ ہیز آ ویری پاورفل انجن، یہ ایک طاقت والا انجن ہوتا ہے۔ ہاؤ از دا انجن آف ریسنگ کار، اٹ ہیز آ ویری پاورفل انجن، ڈیٹ مینشن کریں 2 لیکچر 6، یہ کوسچن ہے، یہ آپ نے یاد کرنا ہے، یاد کر کے ٹیسٹ والی نوٹ بک پہ اپنی ماما کو ٹیسٹ دینا ہے آپ نے اس کا۔ اس کے بعد اپنی سائنس کی بک اوپن کریں، پیج ریڈی کریں، ڈیٹ 2 سی ڈبلیو وینسڈے لیکچر 6 لیسن کا نیم فاسٹر اینڈ سلور، کوسچن ہاؤ از دا انجن آف آ ریسنگ کار، آنسر اٹ ہیز آ ویری پاورفل انجن، یہ پیرا پیرا آپ نے لکھنا ہے، نیچے اپنا نیم رائٹ کرنا ہے، پک بنانی ہے، پک مجھے سینڈ کرنی ہے۔ آج کا ہمارا سائنس کا یہی لیسن ہے۔